بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج میں آپ کو رزق کی دو اقسام کے بارے میں بتاؤں گی. رزق کی دو اقسام ہیں، ظاہری اور باطنی. ظاہری اور باطنی. ظاہری قوت اجسام یعنی جسم میں ہے اور اسباب اس کا نابتاد، ٹھیک ہے؟ اب پھل، کھیتی، گھاس یا نابتا. اور جسم کا رزق باطنی ہے. رزق مثلا عقل کا رزق، روح کا رزق، نفس کا رزق، نفس کا رزق اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں. جب ہم یا رازقو کی تسبیح کرتے ہیں تو یا رازقو کے مکلین، جب اللہ پاک مکلین کو حکم دیتے ہیں، فرشتوں کو حکم دیتے ہیں، تو وہ ہمیں رزق عطا فرماتے ہیں، ہمارا جسمانی. اور جب ہم یا رازق کو پڑھتے ہیں تو آپ کو پہلے بھی شاید کبھی پتا ہو کہ ایک اللہ کے لفظ سے یا میں دو لفظ ہیں، دس نیکیاں اس کی، دس نیکیاں اس کی. را، را کا ایک لفظ ہے، دس نیکیاں اس کی، تین لفظ یہ، پچاس نیکیاں انسان کے انڈر میں آ جاتی ہیں. اور یہ عقل پر اثر کرتی ہیں، نیکی کا اثر ہوتا ہے، روح پر اثر کرتی ہیں، انسان کے نفس پر اثر کرتی ہیں، نفوس پر اثر کرتی ہیں اور اس کے جسم پر اثر کرتی ہیں. یا رازقو، یہ اتنا چھوٹا لفظ ہے، اگر آپ پڑھتے ہو تو یہ چھوٹا لفظ کبھی نہ سمجھو، یہ بہت بڑا لفظ ہے. اس کے پیچھے ایک ایسے ایسے راز پوشیدہ ہیں جن کا ہمیں بھی نہیں پتا، لیکن جتنا ہماری سوچ ہے اس حساب سے میں آپ کو بتا دیتی ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو بھی شخص مجھ سے رزق لینا چاہتا ہے، کیا تم دیکھتے نہیں، قرآن پاک کے پہلے پارے میں ہے کہ کیا تم گندم کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس کے بعد جب گندم کا ایک دانہ لمبا ہوتا ہے، میں صرف اس کا مفہوم سنا رہی ہوں، ترجمہ نہیں، مفہوم. تو جب وہ گندم کا دانہ بڑا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ کتنی بالیاں گندم کی لگی ہوتی ہیں. تو اسی طرح یا رازقو ہے، ایک رازقو کہتے ہو، پچاس نیکیاں ساتھ جڑی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور جب وہ دانہ بڑا ہوتا ہے، جب ہم پڑھتے رہتے ہیں، وہ ایک گھنا درخت، ایک بہت، اس کی شاخیں نہیں ملتی. یقین مانے یا رازقو کی، سوچیں کتنا رزق آئے گا. ایک دانہ یا رازقو کا رزق آپ لگاتے ہو، اللہ سے بات کرتے کہ یا اللہ، اے رزق دینے والے، اے میرے اللہ. تو جب وہ دانہ زمین میں لگ جاتا ہے، یا نفس میں، انسان کی عقل میں، روح میں لگ جاتا ہے، اس کا ثواب جب ملتا ہے، پچاس نیکیے، تین اور یا دو، تین لفظ یا رازقو کے ہیں، رازق کے ہیں، رزق کے ہیں، اور یا کے دو لفظ ہیں. تو جب آپ کرتے ہو تین سے پانچ، پانچ لفظ بن گئے، پھر آپ وہ دانہ اپنے نفس میں لگا دیتے ہو اپنے رب سے رجوع کرنے کے. یقین مانے جب وہ دانہ پھلتا ہے، پھولتا ہے، مانگتے رہتے ہو، پھر وہ ایک گھنا دار، پتہ نہیں کہاں کہاں تک، جیسے سبحان اللہ کہنے سے ایک جنت میں درخت لگتا ہے، اور اس کی شاخوں کی میعاد ہی نہیں، یا اس کے مطلب کہ اس کا حساب نہیں لگایا جا سکتا کہ وہ کہاں تک پھیلتا ہے. اسی طرح یہ رازقو ہے، تو یہ پتہ ہی نہیں کہاں تک رزق انسان کا لے کے جاتا ہے. نایاب عمل ہے، کر کے دیکھے گا، انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئے گی، اور آپ خود بھی یقین مانے کہیں گے کہ واقعی اللہ کے ذکر میں کوئی نہ کوئی اثر ہے. اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا. عمل کی اجازت اس کو ہے جو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے. لالچ نہیں ہے آپ لوگوں کا فائدہ ہے، صرف یہ ہے کہ اگلی جو ہم آپ کو بات بتائیں گے تو اگر آپ اس کو نیکی سمجھتے ہو تو وہ نیکی بھی آپ سن لیں گے، اس کا اس قیامت تک ثواب آپ کو ملتا رہے گا. ہم نے اپنا فائدہ نہیں خدا کی قسم سوچا، آپ لوگوں کا فائدہ سوچا. صرف یہ فائدہ ہے کہ آپ کے چینل سبسکرائب کرنے سے جب نوٹیفکیشن جاتا ہے تو وہ ایک نیکی آپ تک آ رہی ہوتی ہے. اگر آپ نہیں سبسکرائب کرو گے تو وہ سلسلہ رک جائے گا، وہ نیکی آپ تک کبھی نہیں جا سکے گی، ٹھیک ہے؟ تو ہمارا کام ہے کہ آپ تک نیکیوں کو پہنچانا. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.